बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वज़क्किर फ़इन्नज़्ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, मेरे दीनी और ईमानी भाइयों, हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं ये साइंस और टेक्नोलॉजी का और तरक्की का दौर कहलाता है, पढ़े लिखे लोगों का ज़माना कहलाता है। लेकिन उसके बावजूद भी हमारे मुआशरे, सोसाइटी और समाज में कुछ ऐसी जहालत और बदअकीदगियाँ मौजूद हैं कि जिसमें न सिर्फ ये कि जाहिल लोग मुब्तला हैं, बल्कि अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग भी उन बातों से मुतासिर हो जाते हैं। और ये बात हर मज़हब में मौजूद है। मुसलमानों में भी ये जहालत मौजूद है और गैरों में भी ये जहालत मौजूद है। हम देखते हैं कि मुसलमानों में कितने ही झूठे मक्कार और फ्रॉड आमिल बैठे होते हैं जो लोगों को ये कहते हैं कि हम फला अमल कर देंगे, हम अगर तुम जादू कराना चाहते हो तो हम उसके खिलाफ जादू कर देंगे, या ये कि हम कोई गैब की और आइंदा की बात तुम्हें बता देंगे, और इसके लिए वो भारी भरकम फीसें वसूल करते हैं। इसी तरह गैरों में भी ये बात मौजूद है कि उनके जो सो कॉल्ड महंत और संत होते हैं वो लोगों को इसी तरह भारी भरकम फीस वसूल करके बहकाते हैं और झूठी बातें बताते हैं। वो कुंडलियां मिलाते हैं, वो लोगों की लकीरें पढ़कर उन्हें ये बताते हैं कि तुम्हारा मुस्तकबल, तुम्हारा फ्यूचर कैसा होगा, तुम्हारा मुस्तकबल रोशन है या ये कि तारीक है, तुमको इस बिजनेस में तरक्की मिलेगी या ये कि फ्लॉप हो जाएगा। इस तरह की बहुत सारी बातें वो नशे देखकर, सितारे देखकर, सूरज और आसमान की कौन सी लकीरें न जाने पढ़कर वो लोगों को बताते हैं। हालांकि इन बातों का न शरीयत से कोई ताल्लुक है और न ही कोई अक्लमंद आदमी इन बातों को कबूल कर सकता है। ये एक ऐसी फ्रॉड इंडस्ट्री है जिस पर सारी दुनिया में करोड़ों रुपए का कारोबार चलता है और अच्छे पढ़े लिखे लोग भी इस बहकावे में मुब्तला हो जाते हैं। याद रखना चाहिए कि हम बहैसियत मुसलमान इस बात के पाबंद हैं कि हम कुरान मजीद की एक एक बात पर सच्चे दिल से यकीन रखें। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ व युनज़्ज़िलुल गैस व यअलमु मा फिल अरहाम व मा तदरी नफ्सुम मादा तक्सिबु गदा व मा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत। इस आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने 5 चीजें ऐसी बयान की हैं कि उन बातों को अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। उनमें से एक बात है कि आइंदा कल क्या होगा। वमा तदरी नफ्सुम मादा तक्सिबु गदा, आइंदा कल तुम क्या करोगे, इस बात को अल्लाह ताला के अलावा कोई नहीं जानता। और ये एक ऐसी खुली हुई हकीकत है कि हम 100 मरतबा किसी चीज की प्लानिंग करते हैं, बहुत ही मंसूबाबंद हम कोई प्लानिंग करते हैं कि हम कल ये करेंगे, लेकिन उसके बावजूद हम देखते हैं, रोजाना का मुशाहदा करते हैं, हम तजर्बा करते हैं कि हम कल वो काम नहीं कर पाते हैं। हम किसी चीज के लिए बहुत मेहनत करते हैं, आखिरी हद तक हम उसके लिए मेहनत करते हैं, लेकिन उसके बावजूद हम उसमें कामयाब नहीं हो पाते। उसकी वजह यह है कि कल क्या होगा, आइंदा अगले लम्हे में क्या होगा, अल्लाह के अलावा इस बात को कोई जानता ही नहीं है। हम प्लानिंग कर रहे होते हैं अगले कई सालों की और हमारा बुलावा आ जाता है, हम इस दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में दूसरी जगहों पर इरशाद फरमाया, व इंदहु मफातिहुल गैब ला यअलमुहा इल्ला हु, कि गैब की चीजों की कुंजी और चाबी ये सिर्फ अल्लाह के पास है। वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्द, जमीन और आसमान और उसके दरमियान की जो कुछ भी छुपी हुई चीजें हैं उन चीजों को अल्लाह ताला जानते हैं। इसी तरह अल्लाह ताला ने एक जगह इरशाद फरमाया, ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्दिल गैब इल्लल्लाह, कि अल्लाह ताला के अलावा कोई नहीं जानता जो गैब की चीजें हैं। इसी तरह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के चहीते और लाडले पैगंबर थे, वो भी इस बात के दावेदार नहीं थे कि मैं सब कुछ जानता हूं, बल्कि वो कहते थे कि मुझे वही कुछ पता चलता है जो अल्लाह ताला मुझे बताते हैं। अल्लाह ताला बताते थे वही के जरिए से, इल्हाम के जरिए से। लिहाजा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी गैब की बातों को नहीं जानते थे। आपने आइंदा आने वाली चीजों की जो पेशीन गोइयां फरमाई है और बहुत सी हदीसों में जो ये बात फरमाई है कि अगले जमाने में ऐसा होगा ऐसा होगा, वो सिर्फ अपनी तरफ से नहीं बताई, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आपको वो बातें बताई गई जिसके नतीजे में आपने बताई। और आप तो सिर्फ वही बात कहते थे जो अल्लाह ताला चाहते थे। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा। इस बात से अंदाजा लगाया जाता है कि जो बाजारों में दुकानदार हजरात बैठे हुए हैं और जो लोगों की हाथों की और उंगलियों की नसों को देखकर न जाने क्या कुछ दावे करते हैं, ये बिल्कुल फ्रॉड और
100% جھوٹ پر مبنی ہوتی ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے بارے میں بہت سخت وعید بیان فرمائی ہیں جو کسی دوسرے کے پاس، چاہے وہ کاہن ہو، مجنو ہو، اسٹرولوجر ہو، وہ نجومی ہو، وہ یہ کہتا ہو کہ میں اگلی باتیں بتاتا ہوں آئندہ کے زمانے کی، کوئی آدمی ان کے پاس جائے اور اپنے بارے میں، اپنی قسمت کے بارے میں ان سے پوچھے، تو ایسے آدمی کا دین اور ایمان بھی خطرے میں پڑ جاتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک روایت میں ارشاد فرمایا ہے، مسلم شریف کی روایت ہے، من اتا عرافا فسألہ عن شیء لم تقبل له صلاة 40 لیلۃ۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی نجوم کے پاس جائے اور اس سے اپنے بارے میں اس طرح کا سوال کرے کہ میرے بارے میں بتاؤ، میری قسمت کے بارے میں کچھ بتاؤ، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی آدمی کی 40 دن تک نماز ہی قبول نہیں ہوتی۔ اور ایک دوسری روایت ہے، ابو داؤد کی روایت ہے، من اتا کاہنا او عرافا فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد۔ حضور فرماتے ہیں کہ جو آدمی کسی کاہن کے پاس جائے یا نام نہاد نجومی کے پاس جائے اور اس سے اپنے بارے میں اسی طرح کا سوال کرے، اور پھر یہ جانے والا آدمی جو کچھ وہ بتا رہا ہے، جھوٹا کاہن جو کچھ وہ بتا رہا ہے، اس کی تصدیق بھی کرے، اس کی بات کو صحیح سمجھے، تو گویا اس نے ان باتوں کا انکار کیا جو شریعت، جو اسلام اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا ہے۔ اسی طرح ایک روایت ہے مسند بزار کی، طبرانی میں بھی روایت موجود ہے، لیس منا من تطیر او تطیر او تکہن او تکہن له او سحر او سحر له ومن اتا کاہنا فصدقه بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ جو آدمی کسی سے بدشکونی لے یا اس کے لیے بدشکونی لی جائے، یا وہ کسی کاہن کے پاس جائے یا اس کے لیے کسی کاہن کے پاس جایا جائے، یا اسی طرح جادو کے بارے میں حضور نے فرمایا، تو ایسا آدمی شریعت محمدی کا گویا منکر ہے۔ بہت سخت وعید ہے ایسے لوگوں کے بارے میں جو ایسے جھوٹے کاہنوں اور نجومیوں کے پاس جاتے ہیں، اور ہم بارہا ایسے نجومیوں کی باتوں کو جھوٹا ہوا دیکھ چکے ہیں۔ پچھلے دنوں ساری دنیا نے دیکھا کہ ہندوستان کے سو کولڈ کچھ اسٹرولوجر تھے جنہوں نے انڈیا کی ٹیم کے بارے میں یہ خبر دی تھی کہ انڈیا ٹیم سیمی فائنل میں ورلڈ کپ میں جیت جائے گی۔ لوگوں نے ان کی باتوں پر اعتبار بھی کر لیا، لیکن اگلے دن انڈین کرکٹ ٹیم کی جس قدر بری طریقے سے شکست ہوئی ہے اور جس قدر برے طریقے سے وہ میچ ہارے ہیں، اس کی ہسٹری میں کوئی مثال نہیں ملتی ہے، اور وہ پھر کس منہ سے لوگوں کو یہ کہتے ہیں کہ ہم صحیح بتا رہے ہیں۔ وہ بتانے والے کوئی ستارے کو دیکھ کے بتا رہا تھا، کوئی سورج کو دیکھ کے بتا رہا تھا، یہ سب باتیں بالکل جھوٹ پر مبنی ہوتی ہیں، کسی کو اس طرح کی باتوں کا کوئی علم نہیں ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ ایک بات بہت اہم یہ بھی ہے کہ مستقبل کے بارے میں، فیوچر کے بارے میں پلاننگ کی جا سکتی ہے، منصوبہ بندی آدمی کر سکتا ہے۔ وہ یہ ہے کہ آدمی کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے وہ تدبیر اختیار کرے، اسباب کو اختیار کرے، پلاننگ کرے، اس کی تو گنجائش ہے، لیکن ایسے لوگوں سے اس طرح کا سوال کرنا کہ میرا یہ کاروبار کیسا چلے گا آپ مجھے بتا دو، اس کی اللہ کے علاوہ کسی کو خبر نہیں ہے۔ یہ سو کولڈ اسٹرولوجر اور جھوٹے نام نہاد نجومی ہوتے ہیں کہ جن کی باتوں پر ذرہ برابر بھی یقین نہیں کیا جا سکتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ کاہنوں کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا لیسو بشیء، کہ ایسے لوگوں کی کوئی حقیقت ہی نہیں ہے، وہ کچھ نہیں جانتے ہیں۔ لہذا جیسے ہی کوئی نیا سال شروع ہوتا ہے تو میڈیا میں بہت سے ایسے پروگرام ہوتے ہیں اور ایسے ہی جھوٹے لوگوں کو بٹھایا جاتا ہے جو لوگوں کے بارے میں بتاتے ہیں اور ملکوں کے فیصلے کرتے ہیں۔ جیسے ابھی 2023 میں کیا ہوگا، ایسے لوگوں کو آپ میڈیا میں دیکھیں یا یہ کہ آپ یوٹیوب پر سرچ کریں تو بتا رہے ہوتے ہیں کہ فلاں ڈپارٹمنٹ اس سال فلوپ ہو جائے گا، ہمارا ملک اکانومی کے لحاظ سے اس سال بہت ترقی کرے گا، اسٹرونگ ہو جائے گا، لیکن ان کی باتیں 100% غلط ثابت ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو 2023 ہو، 24 ہو، کوئی بھی مہینہ ہو، ہم اپنی فیوچر پلاننگ تو کر سکتے ہیں، لیکن اس طرح کی بدشگونی اور ایسے لوگوں سے مستقبل کی خبریں ہم نہیں لے سکتے ہیں۔ اسلام میں نیک فال کی تو اجازت ہے، بد فالی کی اجازت نہیں ہے۔ نیک فال کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ سے اس بات کی توقع رکھیں کہ انشاءاللہ سب کچھ اچھا ہوگا، میں نے جو کاروبار شروع کیا ہے ہم کوشش بھی کریں، تدبیریں بھی اختیار کریں، اسباب بھی اپنائیں اور اللہ سے امید رکھیں، چونکہ سب کچھ کرنے دھرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے۔ ہم اللہ سے امید رکھیں کہ میرا کاروبار ترقی کرے گا، ہم اللہ سے یہ اچھی امید رکھیں، اس کو کہتے ہیں نیک فالی لینا۔ یہ تو لے سکتے ہیں ہم، لیکن بد فالی لینا اس کی قطعاً اجازت نہیں ہے۔ یہ اس قدر بڑا فراڈ اور دھوکہ ہے جس میں
اچھے پڑھے لکھے لوگ بھی ملوث اور مبتلا ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے۔ شروع میں آدمی کو شک پیدا ہوتا ہے، پھر وسوسے پنپتے ہیں، نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی بدعقیدہ ہو جاتا ہے اور بہت سی مرتبہ ایمان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔